आज का टॉपिक बहुत ही ज़्यादा अहम है। ईद के दिन मुर्दे क्यों रोते हैं? क्यों कहते हैं कि कभी ईद ना हो, ईद अल अज़हा, ईद अल फितर के मौके पर ये बयान ज़रूर सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बहन भाइयों, जैसे जैसे ईद के दिन करीब आते हैं, मुर्दे क्यों रोते हैं और ये दुआ क्यों करते हैं कि काश कभी ईद ना आए। ईद का दिन खुशी और खुशहाली का दिन होता है। कभी कभी खुशी में मसरूफ़ होकर आखिरत से गाफिल हो जाता है इंसान, और कब्रों की ज़ियारत से आखिरत की याद आती है। इसलिए अगर कोई शख्स ईद के दिन कब्रों की ज़ियारत ना करे तो मुनासिब नहीं लगता, लेकिन अगर ना भी जाए तो कोई हरज नहीं। लेकिन इसको लाजम करार देना ज़रूरी नहीं और ना ही दुरुस्त है। अगर कोई शख्स कब्रों पे नहीं जाता तो वो इसकी अपनी मर्जी है। इसको ताना देना या इसको हकीर समझना दुरुस्त नहीं। हर कोई ईद वाले दिन कब्रों पर जाना लाजम नहीं समझता। नाज़रीन, ईद का दिन बहुत ही खुशी और खुशहाली का दिन होता है, जो साल में 2 मरतबा हासिल होता है। पहली खुशी इसकी ये है कि रमज़ान अल मुबारक का महीना आया और इसमें अल्लाह ताला ने रहमतें और रहमतों की बारिश की, और इंसान दिल लगा कर इबादत करता है। और जो लोग रोज़ा रखते हैं, इनको ईद अल फितर की जो खुशी होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, और अल्लाह ताला ये खुशी तमाम मुसलमानों को रमज़ान के बाद नसीब करता है। रमज़ान मुबारक ख़त्म होते ही शवाल का चांद नज़र आता है और खुशी का दिन पहला शवाल मुकर्रर होता है। इसको ईद अल फितर कहते हैं, और रवायत में आता है कि जब ईद अल फितर का दिन आता है तो फरिश्ते रस्तों पर खड़े हो जाते हैं और आवाज़ें लगाते हैं, ऐ मुसलमानों की जमात, अपने रब के करीम की तरफ चलो, वो तुम्हें एक अच्छे काम की तौफीक देता है, फिर इसका सवाब अजीम अता फरमाता है। तो रमज़ान अल मुबारक की रातों में नमाज और रोज़े रखने का हुक्म दिया अल्लाह ने। तुमने रोज़े रखे, तुमने अपने रब के हुक्म की अताअत की, अब इसका इनाम हासिल करो। जब ईद नमाज ख़त्म हो जाए तो फरिश्ते आवाज़ें लगाते हैं, खुश हो जाओ कि तुम्हारे परवरदिगार आलम ने तुम्हारी मग़फ़िरत फरमा दी, अब तुम खुशी खुशी अपने घरों को लौट जाओ। इसलिए इस दिन को इनाम इकराम का दिन भी कहा जाता है। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा से मदीना की तरफ हिजरत करके गए और मदीना पहुँचे तो अहले मदीना साल में 2 मेले मनाते थे। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो इन्होंने अर्ज़ की, पूछा तो फरमाया, इन्होंने अर्ज़ की कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़माना जहलियत में हम इन दिनों में खुशी मनाते थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ने इनकी बजाय इससे बेहतर दिन खुशी के तुम्हें अता किए हैं। एक दिन ईद अल फितर का और दूसरा ईद अल अज़हा का। ईद के दिन 2 रकत नमाज वाजिब है। जिन लोगों पर जुमा की नमाज फ़र्ज है, इन पर ईद की नमाज भी वाजिब है, और जो शर्तें जुमा की नमाज की हैं वही ईद की नमाज की हैं। मगर ईदैन में नमाज का खुतबा नमाज जुमा के बाद पढ़ा जाता है, और खुतबा पढ़ना और सुनना सुन्नत है। और ईद की नमाज के लिए अज़ान और तकबीर नहीं होती, बल्कि आफ्ताब बुलंद होने के बाद सब मुसलमान एक जमा होकर नमाज ईद अदा करते हैं। ईद का दिन तमाम इंसानों पर जो चलते फिरते हैं इनके लिए खुशी का दिन है। लेकिन मुर्दे ये कहते हैं कि काश कभी ईद का दिन ना आए। हम लोगों को तो ईद की खुशियां मना रहे होते हैं, लेकिन मुर्दे ईद आने का गम क्यों मनाते हैं? कुछ मुर्दे ऐसे होते हैं जो ईद के आने से बहुत दुख में होते हैं और बहुत मुसीबत इनके ऊपर आने वाली होती है, और इस वजह से लोग बहुत परेशान होते हैं। जब हम लोग इधर दिन में शॉपिंग कर रहे होते हैं, बाज़ारों में घूम रहे होते हैं, हम लोगों को ईद की खुशियां मना रहे होते हैं, ईदी जल्दी आ जाए, लेकिन मुर्दों को ईद आने का दुख होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई इंसान रमज़ान के महीने में इंतकाल करता है तो इसके ऊपर अजाब नहीं होता, और कब्र में इस सवालो जवाब नहीं कि ये चाहे जितना ही गुनहगार बंदा क्यों ना हो। अगर किसी शख्स का रमज़ान में इंतकाल हो जाए तो रमज़ान के महीने में
کی برکت کی وجہ سے اس سے قبر میں کوئی سوال و جواب نہیں ہوگا، اور نہ ہی رمضان میں اس کا حساب و کتاب ہوگا، جیسا کہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ قبر کے اندر مردوں کے لیے جہنم کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، اور وہ مردہ قبر کے اندر جہنم کی تپش کو محسوس کرتا ہے، تو جو گناہ گار مردہ ہوتے ہیں وہ اس طرح سے جہنم کی عذاب کو اور گرمی کو قبر کے اندر محسوس کرتے ہیں۔ لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب رمضان کا چاند دیکھا جاتا ہے تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، قبروں سے عذاب کو اٹھا لیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کا نزول کرتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں جو مردہ ہوتا ہے اس کو بڑی راحت ملتی ہے، کیونکہ قبر سے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے۔ رمضان کے آنے سے مردہ بڑا خوش ہوتا ہے کہ ہمارے اوپر سے عذاب اٹھا لیا گیا، جو قبر کے اندر ہمارے لیے جہنم کے دروازے کھول جاتے تھے وہ بند کر دیے جاتے ہیں، تو وہ مردہ بڑی راحت محسوس کرتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے اوپر سے اللہ تعالیٰ نے رمضان میں عذاب ہٹا لیا تو عید کے دن ان کے اوپر عذاب نافذ ہوتا ہے یا نہیں؟ ناظرین، کچھ مردے تو ایسا ہوتے ہیں جن کے اوپر عذاب نافذ نہیں ہوتا، لیکن وہ سارے مردے ایسے ہوتے ہیں جن کے اوپر عید کے دن ہی جیسے ہی رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے فوراً اس سے عذاب شروع ہو جاتا ہے، جسے پورے مہینے پورے سال وہ لوگ قبر میں سزا اور عذاب بھگت رہے ہوتے ہیں اور وہ پھر اس عذاب میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ علماء کا فرمان ہے کہ جب کوئی انسان رمضان کے مہینے میں انتقال کرتا ہے تو اس سے قبر میں سوال جواب نہیں ہوتے، اور جب ایک مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے اوپر سے عذاب ہٹا لے تو پھر دوبارہ ان سے عذاب نافذ نہیں کرتا، بس صرف یہ کہ اس کے لیے کوئی اصال و ثواب کر رہا ہو یا مغفرت کی دعا کر رہا ہو۔ ہر مردے کو اس کے اعمال کے مطابق سزا دی جاتی ہے، اور جو لوگ مسلمان ہوتے ہیں اور گناہ گار ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے عذاب دیتا ہے، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو ان کو معاف کر دیتا ہے، اور رمضان میں ان سے عذاب ہٹا لیتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو معاف کر دے اور چاہے تو عذاب دے۔ اور جو لوگ مسلمان نہیں ہوتے، کافر ہوتے ہیں، مشرک ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر رمضان میں پھر چاند پر عذاب نازل کرتا ہے اور پھر وہ پورا سال عذاب میں ہی مبتلا رہتے ہیں۔ ناظرین، جب رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو رمضان کی برکت بھی ختم ہو جاتی ہے، شیطان کو قید سے رہا کر دیا جاتا ہے، مردوں پر سے رحم کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے، جہنم کے دروازے جو رمضان میں بند تھے وہ کھول دیے جاتے ہیں، اور جنت کے دروازوں کو اللہ تعالیٰ بند کر کے فرماتا ہے۔ ان سب باتوں کا علم مردوں کو ہوتا ہے، تو رمضان کے جانے سے قبر والے یہ سوچتے ہیں کہ اب رمضان جا رہا ہے اور پھر عید جیسے آئے گی، اس کے بعد ہم پر عذاب پھر سے نافذ ہو جائے گا، جس کی وجہ سے وہ عید پر غمگین ہو جاتے ہیں اور رمضان میں خوش ہوتے ہیں۔ تو مرحومین کی عید ہوتی ہے اور ان پر کوئی عذاب نہیں ہوتا، تاہم لوگ رمضان کے آخری عشرے میں جب اپنی مغفرت کی دعائیں مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں اپنے مرحومین کی اصال و ثواب کے لیے بھی دعا مانگنی چاہیے، کیونکہ جتنا ہم مرحومین کی اصال ثواب کے لیے پڑھائی کریں گے یا ان کی مغفرت کی دعا مانگیں گے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی ان کو اجر دے گا اور ان کو اصال ثواب دے گا۔ ناظرین، ہم سب ہی جانتے ہیں کہ ہر وہ کام ہمیں کرنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند ہے، یعنی کہ کچھ کام ایسے کام بھی ہیں جو سنت ہیں، لیکن کچھ ایسے ہیں جو ہمیں کرنا ضروری ہوتا ہے تاکہ اس سے ہمیں زیادہ ثواب ملے۔ تو سب سے پہلے بقرہ عید جب نزدیک آ رہی ہے تو سب سے پہلے بکرا
عید کے دن کیا کرنا چاہیے، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سب سے پہلے پاک صاف ہو کر، نیا لباس پہن کر، عطر لگا کر اور بقرہ عید کی نماز کو جائیں اور جاتے وقت تکبیر پڑھیں اور نماز سے آ کر قربانی کریں، اور قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں بانٹنے سے پہلے ایک حصہ غریبوں کو، ایک پڑوسیوں اور رشتہ داروں کے لیے، اور تیسرا حصہ اپنے گھر کے لیے، اور پھر سبھی لوگوں کو بقرہ عید مبارک کہیں اور سبھی لوگوں کو قربانی کی مبارکباد دیں، اور اچھے اچھے پکوان بنا کر اپنے پڑوسیوں، غریبوں، لوگوں میں بانٹیں۔ اللہ تعالی ہمیں سب کو قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اور اگر آپ کو میری انفارمیشن اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم اور اس طرح کی اچھی ویڈیو آپ تک پہنچا سکیں۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ نے لائک اور سبسکرائب چینل کو ضرور کرنا ہے تاکہ آپ کو میری ایسی اور ویڈیوز ملتی رہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔